हरवार सोमवारी आज चिड़म है। नबी कहते हैं कि आज चिड़म तमाम होता है, पुष्पों का मकाम होता है, दूर का दूर कयाम होता है, सरे शय आज तन से मिलता है, अर्श आदम दोबारा हिलता है। हार भारे लगा जब से मोहर्रम का चांद देखा है, एक अदा खाने से दूसरे अदा खाने, दूसरे अदा खाने से तीसरे अदा खाने, मगर दिल कहता है हक के किरिया ना अदा हो सका। एक सजदा बहुत शर्मिंदा है बीवी, हुसैन पे रोने का हक अदा न कर सके। हार भागे लगा तारीफ करती है, एक दिन जिंदान शाम में यजीद का गुलाम आया और आगे कहता है सैयद सज्जाद तुम्हें यजीद ने बुलाया है। जैसे ही ये सुना ज़ैनब आगे बढ़ी, सैयद सज्जाद मैं तुम्हें अकेले न जाने दूंगी, मेरे लाल मैं तुम्हें तन्हा न जाने दूंगी। इमाम सज्जाद फरमाते हैं मुझे अम्मा मुझे जाने दीजिए, इंशाअल्लाह जो होगा बखैर होगा। इमाम सज्जाद गए हैं, यहाँ तक कि रवायत कहती है जैसे ही दरबार में पहुंचे हद्दाद को बुलाया गया, हद्दाद बेड़ियां उतारने लगा, चीख मार के रोया। क्यों रोया? में इमाम ज़माना कहते हैं मेरा सलाम उस मजलूम पर जिसके पाँव के गोल बेड़ियां खा गई। रवायत कहती है कहा यजीद ने कहा ए सैयद सज्जाद हमने तुमको आजाद कर दिया, ए सैयद सज्जाद यहाँ रहना चाहो यहाँ रहो, मदीना जाना चाहो तो मदीना जाओ। इमाम सज्जाद ने कहा इस अम्र में मैं मशवरा करूंगा अपनी बेटी से। इमाम सज्जाद आए हैं, जनाब ज़ैनब तेरे इंसान पे खड़ी है, सैयद सज्जाद की राह तक रही है। जैसे ही सैयद सज्जाद नजर आए, रवायत कहती है एक मर्तबा सर से पांव तक भतीजे को देखा, सैयद सज्जाद खैर तो है, कहा उम्मी अम्मा हमें रिहा कर दिया गया, उम्मी अम्मा हमें आजाद कर दिया गया। जैसे ही ज़ैनब ने रिहाई का नाम सुना, मुड़ के एक छोटी की गुर्बत को देखा, ए सकीना उम्मे रिहाई आ गया, ए बीबी क्या मदीने न चलोगी। जैसे ही रिहाई का नाम सुना ज़ैनब तड़प गई, ऐसे ही नहीं समझा अब मदीने आके क्या करूंगा, मेरा भरा घर के बड़ा में उतर गया, मेरी सकीना जिंदाने शाम में सो गई। रवायत कहती है एक मर्तबा जनाब ज़ैनब ने फरमाया ए सैयद सज्जाद हम मदीने जाएंगे, मगर पहले हम शाम में भाई की फतह का ऐलान करेंगे। कह दो यजीद से एक मकान खाली कराया जाए। मकान खाली कराया गया। ज़ैनब ने इमाम बाड़े की बुनियाद रखी है, उस इमाम बाड़े में ज़ैनब गई। एक मर्तबा सैयद सज्जाद से कहती है ए सैयद सज्जाद हमारे लुटे हुए असबाब मंगाए जाए, लुटे हुए असबाब आ रहे हैं। हाथ भाग रहा किस ज़बान से कहूँ, कैसे कैसे सामान आए हैं। रवायत के जुमले लिखे हैं, एक पुटकी आई है, एक गठरी आई है। रवायत का जब जुमला लिखा, ज़ैनब आगे बढ़ी, जब उस गठरी को खोला उसमें कुछ चादरें मिली। आवाज थी एवं में कुछ ये तुम्हारी चादर है, ए नवाब ये तुम्हारी चादर है, ए लैला ये तुम्हारी चादर है, ए फरवा ये तुम्हारी चादर है। तमाम चादरें तस्लीम कर चुकी, एक छोटी सी चादर नजर आई, कोई लेने वाला न था। तड़प के उठी ए सकीना तेरे दाई का बड़ा करता तेरी भी चादर आ गई। नजीर से कह दो हमारे मानसों के साथ खाने हमारे वहाँ जो शमी निकलती है शायद उसी की काशी है। मजलिस ज़ैनब पढ़ रही है। आज सब कोई जाके मजलिस पढ़ता है तो कहता है मैंने किताबों में ये पढ़ा, मैंने बुजुर्गों से सुना, मगर ये पहली मजलिस है जिसकी ज़ाकिरा ज़ैनब है। वो ये नहीं कह रही मैंने सुना, वो ये नहीं कह रही मैंने पढ़ा। ज़ैनब जब मजलिस पढ़ रही है तो कहेंगे ये शाम की औरतों मैंने अपनी आंखों से देखा, मेरा अकबर भाग चला गया, ये शाम की औरतों मैं 70 कदम के फासले में खड़ी देख रही थी, मेरा आवाज आया काफिला शाम से चलने लगा। सैयद सज्जाद ने सबको सवाल किया। जब सब सवाल हो गए जनाब ज़ैनब के पास गए, देखो कि अम्मा सब सवाल हो गए, कोई ग्रह तो नहीं गया। जनाब ज़ैनब ने नजर तजस्सुस दौड़ाई, ऐसे ही सज्जाद सब
قبر کے پاس میرا باپ بیٹی دیا کر رہی ہے. زینب قریب گئی, بھابھی قافلہ جا رہا ہے, چلیے کربلا چل رہا ہے. روایت کہتی ہے جناب عمر روایت نے حضرت سے زینب کو دیکھا, اے شہزادی آپ مدینے جائیے گا, کم از کم عبداللہ مل جائیں گے. میرے دو پھول ایک کربلا میں بچڑ گیا, ایک ستارے شام. یہاں سے یہ سجاد آئے مادر گرامی بٹن چلی ہوئے. جیسے ہی حکم امام ہوا ام رواب ناکے پر سوال کی. بس اللہ کے رضا آج ہی وہ تاریخ ہے جب زینب 11 محرم کو کربلا سے گئی تھی تو حسین بے روڑے کفن تھے, عباس کا لاشا بے کفن تھا, علی اکبر کا لاشا بے کفن تھا. آج روزے چہلوم زینب شام سے کربلا پہنچ رہی ہے. روایت میں ہے زینب کے پہنچنے سے پہلے, اس قافلے سے پہنچنے سے پہلے حسین کی قبر کا پہلا زائر جسے جابر بن عبداللہ انصاری کہتے ہیں, وہ مدینے سے آئے ہیں زیارت قبر حسین کے لیے. روایت کہتی ہے فرات پہ غسل کیا, لباس طاہری جب تن کیا, کہتے ہیں عطیہ کوفی سے اے عطیہ مجھے قبروں کے درمیان بٹھا دینا, میں آواز دوں گا, حسین میرا جواب سلام ضرور دے گا. عطیہ نے شانوں کو تھاما, حسین کی قبر کے پاس لائے, آواز دے رہے ہیں جابر السلام علیکم یا ابا عبداللہ, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. جب کوئی جواب نہ آیا تڑپ کے کہتے مولا جب پہلے سلام کرتا تھا جواب سلام دیتے تھے, آج کیا ہو گیا؟ اور روایت کہتی ہے جابر غصے میں کہ جابر وہ کیسے جواب دے, اس کی شہرتوں کو کاٹ دیا گیا ہو. جابر قبر حسین سے گریا کر رہے ہیں, نوحہ پڑھ رہے ہیں. کہتے ہیں وہ رقت تعریف ہوئی کہ جابر کو غش آ گیا. عالم خواب میں کیا دیکھا, فرزند رسول آئے, حسین آئے, اے جابر میری قبر سے دور ہٹ جاؤ, اے جابر میری قبر کی زیارت کو میری بہن آ رہی ہے. اور باب اعظم بنانے کو نے سنے ادھر یہ قافلہ پہنچا, جابر دور ہٹ گئے. تمام بیویوں نے جیسے ہی ہماری داخل ہوئی سرحد کربلا میں بیویوں نے خود کو ہماری سے اتارا. ام رباب ہماری سے اتری, لیلا ہماری سے اتری, ام کلثوم ہماری سے اتری. مگر جیسے ہی سیدنا سجاد نے کہا اے زینب اے بی اماں کربلا آ رہی, زینب نے ہماری رکنے کا انتظار نہیں کیا, محمل بٹھائے جانے کا انتظار نہ کیا, خود کو ہماری سے گرا دیا. اے بھیا میں انتظار سے چھوڑ کے واپس آئی. بھیا بہن واپس آ گئی. بھیا آپ نے ایک امانت سونپی تھی, زینب اس کو خیال نہ رکھ سکی. سکینہ زندان شام میں مر گئی. اور وہ تاریخ کہتی ہے رو چکی, گریا کر چکی. ایک مرتبہ سیدنا سجاد سے پوچھا کیسے کہ سجاد یہ بھیا کے پہلو میں کس کی قبر ہے؟ سیدنا سجاد کہتے پھوپھی اماں یہ قبر نور دین ہے حسین علی اکبر کی قبر ہے. جیسے ہی علی اکبر کا نام سنا دین سے نہ لگ گئی, علی اکبر کی قبر کے قریب گئی. اے علی اکبر ہم مدینے جا رہے ہیں, اے علی اکبر یہ بتاؤ جب سمرا پوچھے کہ علی اکبر کہاں ہے تو زینب کیا جواب دے گی؟ علی اکبر کی غربت میں نوحہ پڑھا, مرثیہ پڑھا, گریا کیا, بکا کیا, مگر زینب ابھی تک رضاعت اسیری کسی سے بیان نہیں کر رہی. علی اکبر کا ماتم کر چکی. ایک مرتبہ سیدنا سجاد سے کہتی ہے اے سیدنا سجاد تم نے علی اکبر کی قبر دکھا دی, تم نے بھیا حسین کی قبر دکھا دی. اے سیدنا سجاد میرے عباس کی قبر کہاں ہے؟ سیدنا سجاد نے جناب زینب کے شانوں کو تھاما, فرات کے قریب آئے, ایک چھوٹی سی قبر دکھائی. اب یہ اماں یہ چچا کی قبر ہے, ماتم اگر پورا لکھا ہے صاحب نحوس لکھتے ہیں. زینب کبھی قبر عباس کو دیکھ رہی ہے, کبھی سیدنا سجاد کو دیکھ رہی. اے سیدنا سجاد یہ تو علی اصغر کی قبر معلوم ہوتی ہے. جناب سیدنا سجاد سے بچہ شروع کیا, اے پھوپھی ابا جب دفن کے لیے آیا تھا جگہ جگہ سے لاشا پارا پارا, میں نے چٹائی میں دفن کیا, زینب نے خود کو گرایا. اے ابا میرے شانوں میں نظر ماری گئی. اے ابا اگرچہ برو برو ہر دو جان
جسے پوشاک دی خدا نے، جسے یادوں سے پالا سیدہ نے، زباں اپنی چسائی مصطفیٰ نے، غذا اول لعاب مصطفیٰ بود، در آب شمشیر رکھدہ بود، جسے زہرا نے شیر اپنا پلایا، جسے ارحم گانے پر چڑھایا، جسے جبریل نے جھولا جھلایا، لباس نو جسے جنت سے آیا، ملے در کربلا کار عجب کار، لباس کونات زینب طلبکار، جسے خط بھیج کر میں نہ بلایا، جسے میں نہ بلا کر پھر ستایا، وطن میں بھی نہ جس نے چین پایا، جسے تربت سے نانا کے چھڑایا، ہوا دریا پہ جس کا قتل بھائی، نہ جس کی لاش تک مہینے میں آئی، اندھیری یوں گھٹاتی غم کی چھائی، نہ دیتی تھی جسے دنیا دکھائی، سوار دوش محمد کا زلجنا